अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबी या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मुअज़्ज़ज़ सामीन किराम, आप सभी का खैर मक़दम है हमारे यूट्यूब चैनल रज़वी वॉइस पर। आज इंशाअल्लाह तबारक व तआला हम बात करेंगे वज़ू के बारे में कि वज़ू कब किया जाता है, वज़ू करने में कौन कौन सी चीज़ों का हमें ख्याल रखना है, कब हमें वज़ू करना चाहिए और कौन सा काम जो है बगैर वज़ू के हम नहीं कर सकते, वज़ू का तरीका क्या है और जो वज़ू करता है अल्लाह तबारक व तआला उसे कितना सवाब अता करता है और हमें वज़ू का हुक्म जो है कहाँ पर मिला हुआ है। इन सारी चीज़ों पर इंशाअल्लाह तबारक व तआला आज हम बात करेंगे, वो भी हवाले के साथ। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और वीडियो को सवाब की नीयत से पूरा देखें और आगे शेयर ज़रूर कर दें। सबसे पहले वज़ू आप अच्छी तरह से जानते हैं कि जब हम नमाज़ पढ़ते हैं या फिर जो है नमाज में वो सारी नमाज़ें, चाहे नफिल नमाज हो, कोई भी नमाज हो, हम जब नमाज़ पढ़ते हैं या फिर कब्रिस्तान पे फातिहा के लिए हम जाते हैं या फिर जब मस्जिद में हम दाखिल होते हैं या फिर जब नमाज जनाजा में जाते हैं, जब हम हाथ मुंह पाँव जब धोते हैं उसी को शरीयत में वज़ू कहा जाता है। तो उसी को वज़ू कहा जाता है और अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में जो सूरह माइदा है उसमें हमें हुक्म भी दिया है, जिसका तर्जुमा ये है, ऐ ईमान वालों जब तुम नमाज़ पढ़ने का इरादा करो और वज़ू ना हो, यानी जब तुम नमाज़ पढ़ने का इरादा करो लेकिन तुम्हारा अगर वज़ू ना हो तो अपने मुंह और कोहनियों तक दोनों हाथों को धोवो और सर का मसा करो और टखनों तक पाँव धोवो। यानी अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में हमें हुक्म दिया है कि ए ईमान वालों जब तुम नमाज का इरादा करो तो सबसे पहले तुम्हें चाहिए कि तुम अपने जो है मुंह को धो, फिर जो है दोनों हाथों को कोहनियों समेत धो, फिर जो है सर का मसा करना है और फिर जो है दोनों पाँव जो है टखनों समेत, यानी जिसको यहाँ पर गिरिया बोला जाता है, वहाँ तक धोना। ये है कुरान मजीद में सूरह माइदा में अल्लाह ने हमें हुक्म दिया है वज़ू का। तो अल्लाह ने हुक्म दिया है कि अब हमें जब भी नमाज, कोई भी नमाज हमें पढ़नी है तो वज़ू करके नमाज़ पढ़नी है। और उलमा के नज़दीक है कि अगर कोई जानबूझकर बगैर वज़ू के नमाज़ पढ़े, यानी अगर वो ये सोच लेता है कि जो है नमाज के लिए वज़ू शर्त नहीं है या वज़ू ज़रूरी नहीं है, तो वो जो है इस्लाम से खारिज हो जाता है। बारी शरीयत में आप जाकर देख लें कि अगर कोई बंदा जानबूझकर बगैर वज़ू के नमाज़ पढ़े तो फिर वो इस्लाम से खारिज हो जाता है। और वज़ू का मैंने वज़ू की तारीफ़ आपके सामने पहले ही रख दी है कि वज़ू उसको कहा जाता है कि जब हम नमाज़ पढ़ने के लिए, मैं मिसाल दे दूँ आपके सामने, जब हम जुमे की नमाज के लिए आते हैं तो जो हाथ मुंह हम धोते हैं उसी को वज़ू कहा जाता है। ठीक है, अल्लाह का हुक्म भी मैंने आपको सुना दिया कि अल्लाह ने फरमाया जब तुम नमाज पढ़ने का इरादा करो तो अपने मुंह को धो, दोनों हाथों को कोहनियों समेत धो, फिर सर का मसा करो और फिर दोनों पाँव को टखनों समेत यानी गिरियों तक धोना है। ये अल्लाह का हुक्म हो गया। अब जब कोई बंदा, मैं आगे इंशाअल्लाह तबारक तआला आपको वज़ू का तरीका भी बताऊँगा, वज़ू में कौन सी चीज़ें ज़रूरी वो भी बताऊँगा। इससे पहले आप ये सुन लें कि जो बंदा वज़ू करता है उसको क्या मिलता है, सवाब कितना मिलता है। सबसे पहले हदीस पाक जो मैं आपके सामने रख रहा हूँ वो सही बुखारी पाक की हदीस पाक है और इसके रावी हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, वो फरमाते हैं कि सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब मेरी उम्मत को क़यामत के दिन बुलाया जाएगा, मैदान महशर में सारे लोगों को अल्लाह तबारक व तआला जमा करेगा, लेकिन हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं जब मेरी उम्मत को बुलाया जाएगा तो मेरी उम्मत के जो है शरीर का वो हिस्से जिनको वज़ू में धोता था वो चमकते नज़र आएंगे, जिनसे मेरी उम्मत पहचानी जाएगी। यानी कल क़यामत के दिन आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जो उम्मती वज़ू करता रहा इस दुनिया में नमाज के लिए, चाहे वो नमाज जो है वज़ू करता रहा कुरान मजीद पढ़ने के लिए, चाहे वो ऐसे ही जो है सवाब के लिए से वज़ू करता रहा, तो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि कल क़यामत के दिन उस बंदे के वो सारे जिस्म के अंग जिनको वज़ू में धोया करता था वो चमकते नज़र आएंगे। ये है वज़ू करने की फजीलत। और एक रिवायत में जो है, जो कि निसाई पाक की जो है ये रिवायत है और इसके रावी हज़रत अब्दुल्ला, वो फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मुसलमान बंदा जब वज़ू करता है तो कुल्ली करने से मुंह के गुनाह गिर जाते हैं। यानी जो भी वो दिन भर में जो भी बात गंदी करता है जिससे वो गुनाह होता है, तो जब वो वज़ू में कुल्ली करता है तो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि मुँह के जितने भी गुनाह होते हैं वो गिर जाते हैं। आगे फरमाते जब नाक में पानी डालता है तो नाक के सारे गुनाह निकल जाते हैं और जब वो चेहरा धोता है तो चेहरे के सारे गुनाह मिट जाते हैं, यहाँ तक कि पलकों के गुनाह भी निकल जाते हैं। ये पलकें हैं, इनके गुनाह भी निकल जाते हैं। और आगे फरमाते हैं जब वो हाथ धोता है तो हाथों के गुनाह भी निकल जाते हैं, यहाँ तक कि हाथों के नाखून के गुनाह भी निकल जाते हैं। और आगे फरमाते हैं जब सर का मसा करता है तो सर के गुनाह निकल जाते हैं, यहाँ तक कि कानों के गुनाह भी निकल जाते हैं। और इसी हदीस में आगे है कि सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं जब वो पाँव धोता है तो पाँव के गुनाह भी अल्लाह मिटा देता है और पाँव के नाखूनों के भी गुनाह निकल जाते हैं। निसाई पाक है, हदीस पाक है। कहने का मकसद ये है कि जब बंदा जो चीज़ वज़ू में धोता है तो जो उसमें गुनाह होता है, अल्लाह तबारक व तआला वज़ू की बदौलत
وضو کے عوض میں اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے سارے گناہ معاف کر دیتا ہے۔ یہ نسائی پاک کی حدیث پاک ہے، اور ایک حدیث میں ہے کہ مسلم پاک کی حدیث پاک ہے یہ، اور اس کے راوی حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو مسلمان وضو کرے اور اچھا وضو کرے اور اچھا وضو کرے، یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ دل جما کر وضو کرے، جو وضو کا طریقہ ہے اسی طرح سے وضو کرے اور اچھا وضو کرے، پھر کھڑا ہو اور باطن و ظاہر سے متوجہ ہو کر 2 رکعت نماز پڑھے، اس کے لیے جنت واجب ہو جاتی ہے۔ ظاہر و باطن مطلب جو ہے باہر سے اور اندر سے دونوں ایک طرح کا ہو، ایسا نہ ہو کہ باہر سے کچھ اور ہو اندر سے کچھ اور ہو۔ حضور علیہ السلام فرماتے ہیں اگر بندہ باہر سے بھی صاف ستھرا ہو، اندر سے بھی دل بھی اس کا صاف ہو، اگر وہ وضو کر کے پھر 2 رکعت نماز نفل اگر ادا کرے تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسلم پاک ہے، حدیث پاک ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے سارے گناہ مٹا دیتا ہے، سارے گناہ بخش دیتا ہے۔ اسی طرح کی ایک اور حدیث پاک میں ہے، یہ حدیث پاک ان لوگوں کے لیے ہے جو کہ سردیوں میں بھی وضو کرتے ہیں، اگر بیمار پڑ جائے پھر بھی وضو کرتے ہیں، ان کے لیے سنیں یہ حدیث پاک۔ حضرت امیر المومنین حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ میں نے اپنے غلام کو حکم دیا کہ سردی کی رات تھی کہ پانی لے کر آؤ مجھے وضو بنانا، تو وہ پانی لے کر آئے، میں نے وضو بنایا تو انہوں نے عرض کی، یعنی جو غلام تھے انہوں نے عرض کی کہ اے امیر المومنین پانی تو بہت ٹھنڈا اور رات بھی بڑی ٹھنڈی ہے، تو آپ نے فرمایا کہ میں نے رسول اکرم صلی اللہ تعالی وسلم سے سنا کہ جو بندہ کامل وضو کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے اگلے پچھلے جو ہے گناہ معاف کر دیتا ہے، وہ بھی ٹھنڈی راتوں میں، یعنی ٹھنڈی راتوں میں جب بندہ اچھا وضو کرتا ہے، کامل وضو کرتا ہے، جو وضو کا طریقہ اس طریقے سے کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے اگلے اور پچھلے سارے گناہ بخش دیا جاتا ہے، اور یہ روایت آپ کو مسند میں مل جائے گی۔ اور اسی طرح کی ایک حدیث پاک اور ہے کہ حضرت امیر المومنین حضرت سیدنا مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو سخت سردی میں کامل وضو کرے، کامل میں بار بار یہ کامل جو لفظ ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ صحیح وضو کرے، جلد بازی نہ کرے، صحیح وضو کرے۔ کیا فرماتے ہیں حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ جو سخت سردی میں کامل وضو کرے اس کے لیے دونا یعنی ڈبل ثواب ہے، یعنی سردی میں جو وضو کرتا ہے اور گرمی میں اگر جو تو پھر سردی میں جو وضو کیا جاتا ہے تو اس کا ڈبل ثواب اللہ تبارک و تعالیٰ اسے عطا کرتا ہے۔ یہ حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے۔ ایک روایت میں آپ کے سامنے اور رکھ دیتا ہوں جو شخص وضو بناتا اس کے لیے کہ حضرت امیر المومنین سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے ارشاد فرمایا جب تم میں سے کوئی وضو کرے اور کامل وضو کرے، یہاں پھر وہی کامل آیا، یعنی اچھا وضو کرے، دل جما کر وضو کرے، جلد بازی نہ کرے۔ تو حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ سے یہ روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ سرکار علیہ السلام نے فرمایا کہ جو تم میں سے کوئی کامل وضو کرے پھر یہ پڑھے، یعنی وضو کرنے کے بعد پڑھے اشہد لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، اس کے لیے جنت کے 8 دروازے کھول دیے جاتے ہیں، جس دروازے سے چاہے داخل ہو سکتا ہے۔ یہ صحیح مسلم پاک کی حدیث پاک ہے۔ یعنی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جو کوئی اچھی طرح سے وضو کرتا، وضو کرنے کے بعد میں دوسرا کلمہ اشہد لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ اگر کوئی پڑھتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو جنت ہے اس کے 8 دروازے ہیں، اللہ اس کے لیے یعنی جو وضو کر کے جس نے کلمہ پڑھا ہے اس کے لیے 8 دروازے کھول دیتا ہے کہ میرے بندے جس دروازے سے تم داخل ہونا چاہے داخل ہو سکتا ہے۔ اب آپ نے سنا ہوگا ایک روایت میں آپ کے سامنے، یہ روایت میں بعد میں رکھتا ہوں، آپ نے کئی مرتبہ سنا ہوگا کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم معراج کی رات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت و دوزخ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھائی گئی، حضور علیہ السلام نے فرمایا بلال میں نے جو ہے تیرے قدموں کی آواز وہاں سنی۔ آج میں وہی روایت آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ وجہ کیا تھی کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قدموں کی آواز جنت سے آ رہی تھی۔ اب وہ سنیں آپ، میں یہ روایت بیان کرنے سے پہلے اس کا حوالہ آپ نوٹ کر لیں، صحیح ابن خزیمہ کی روایت ہے، یہ صحیح ابن خزیمہ کی روایت ہے۔ کیا ہے؟ حضرت عبداللہ ابن بریدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ ایک دن صبح کو حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم حضرت بلال کو بلایا، یعنی صبح آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا اور فرمایا اے بلال کس عمل کے سبب جنت میں تم مجھ سے آگے آگے چل رہا تھا، یعنی تو ایسا کون سا عمل کرتا ہے؟ میں پہلے ہمارا عقیدہ یہ ہے، رات والی ویڈیو میں نے کل کی ویڈیو میں آپ کو بتایا تھا، ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ حضور علیہ السلام کو اللہ نے علم غیب عطا کیا ہے، پہلے کیا ہو چکا اب کیا ہو رہا ہے اور قیامت تک کیا ہونے والا ہے، حضور علیہ السلام ساری چیزیں جانتے ہیں۔ لیکن یہ ہمارے لیے کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا کر پوچھ رہے ہیں بلال ایسا کون سا عمل کر رہے ہو کہ میں نے دیکھا کہ تم مجھ سے جنت میں آگے آگے چل رہے ہو، یعنی ہمیں بتانے کے لیے کہ کون سے عمل کی اہمیت کیا ہوتی ہے، عمل کی اہمیت یعنی جو تم کام کرے اس کی اہمیت کیا ہے۔
حضور علیہ السلام نے بلال کو صبح صبح بلا کر پوچھا بھئی ایسا کون سا عمل ہے آخر تمہارا کہ میں نے دیکھا کہ تم جنت میں مجھ سے آگے آگے چل رہے ہو؟ تو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب پوچھا گیا اور آگے حضور علیہ السلام نے فرمایا میں رات میں جنت میں گیا، سبحان اللہ، میں رات میں جنت میں گیا تو تیرے پاؤں کی آہٹ اپنے آگے پائی، یعنی مجھے ایسا لگا کہ تو میرا بلال جو ہے مجھ سے آگے آگے چل رہا ہے، ایسا کون سا عمل کرتے ہو؟ تو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں اذان کہتا ہوں، اس کے بعد 2 رکعت نماز پڑھ لیتا ہوں، اور میرا جب کبھی وضو ٹوٹتا ہے وضو کر لیتا ہوں۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا اسی سبب، یعنی جو میرے آگے آگے جو تمہارے قدم مجھے سنائی دے رہے تھے یہی سبب ہے۔ سبب کتنے حضرت بلال نے بتائے، یا رسول اللہ ایک تو میں اذان لگاتا ہوں، دوسرا میں نماز پڑھتا ہوں، تیسرا ہے یا رسول اللہ جب بھی میرا وضو ٹوٹ جاتا ہے میں فوراً جو ہے وضو کر لیتا ہوں۔ کہنے کا مقصد یہ کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہر سمے با وضو رہا کرتے تھے، یعنی جیسے ہی وضو ٹوٹتا آپ وضو بنا لیا کرتے تھے۔ یہ ہے وضو کی فضیلت، یہ ہے وضو کی فضیلت۔ کتنی فضیلت ہے، ایک جگہ یہ بھی بتایا گیا کہ جو ہے قیامت کے دن جس جو ہے انگ کو آپ وضو میں دھوتے ہیں وہ جو ہے چمکیں گے۔ ایک حدیث میں یہ بتایا گیا کہ آپ کے سارے گناہ مٹا دیے جاتے ہیں۔ ایک میں یہ بتایا گیا کہ جو انگ جو ہے جسم کا جو حصہ وضو میں ڈوبتا ہے اس کے سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ ایک روایت میں آپ نے یہ بھی سنا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے یعنی جو وضو کر کے کلمہ پڑھتا اس کے لیے جو ہے جنت کے 8 دروازے کھول دیتا ہے۔ تو وضو کی کتنی بڑی فضیلت ہے آپ اسے اندازہ لگا سکتے ہیں۔ یہ ساری میں نے جو حدیثیں رکھی ہے حوالے کے ساتھ آپ کے سامنے رکھی ہے، میں نے جو حوالے دیے ہیں آپ جا کر پڑھ سکتے ہیں۔ اب وضو ہمیں کب کرنا چاہیے؟ جب ہم نماز پڑھ رہے ہوں، نماز چاہے کوئی بھی ہو، نفل نماز ہو، نماز جنازہ ہو، چاہے جو ہے فرض نماز ہو، سنت ہو، ساری کے لیے آپ کو وضو بنانا جو ہے فرض ہے۔ میں نے پہلے کہہ دیا ہے اگر کوئی بغیر وضو نماز پڑھے جان بوجھ کر کہ اس کے لیے وضو ضروری نہیں ہے، تو بار شریعت میں مسئلہ موجود ہے کہ اگر کوئی بندہ یہ سوچتا ہے کہ نماز کے لیے وضو ضروری نہیں ہے، بغیر وضو نماز ہو جاتی ہے، تو پھر وہ جو ہے ایمان سے خارج ہو جاتا ہے۔ تو نماز کے لیے وضو ضروری ہے، نماز چاہے کوئی بھی ہو۔ جب بھی آپ قرآن مجید کی تلاوت کرنا چاہیں اس کو ہاتھ میں لے کر اس کو چھو کر پڑھنا چاہیں، بغیر دیکھے آپ بغیر وضو جو ہے بغیر وضو جو ہے قرآن مجید پڑھ سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ کو کتاب کو ہاتھ میں لے کر کے اس طرح سے اگر آپ کو قرآن مجید کو ہاتھ میں لے کر پڑھنا ہے تو آپ کو وضو کرنا فرض ہے۔ اگر آپ جو ہے بغیر وضو قرآن کو چھوتے ہیں تو یہ آپ کے لیے حرام ہے۔ تو ان چیزوں کے لیے آپ کو وضو کرنا چاہیے۔ اور دیگر جیسے آپ جو ہے اولیاء کاملین کی درگاہوں پر جاتے ہیں یا جو ہے اپنے رشتہ داروں کی قبروں پر جاتے ہیں، آپ کو چاہیے کہ وہاں بھی آپ وضو کر کے جائیں، تاکہ آپ کو ایک تو وضو کرنے کا ثواب بھی ملے گا، اور ساتھ میں کیونکہ اچھی طرح ہمیں معلوم ہے کہ جب ہم قبرستان پر جاتے ہیں یا پھر اولیاء اللہ کے مزار پر جاتے ہیں تو وہاں جا کر بھی ہمیں قرآن مجید بھی پڑھنا ہے، وہاں جا کر ہی ان کو وسیلہ بنا کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرنی ہے، تو ہمیں وضو بنا کر وہاں جانا چاہیے۔ اب وضو ہمیں کرنا کس طریقے سے میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ وضو میں جو چیزیں ہمیں جو خاص خیال رکھنا وہ 4 چیزیں ہیں۔ وضو میں 4 جو ہے فرض ہے، اگر یہ 4 فرض اگر چھوٹ گئے تو ان میں سے اگر ایک بھی کوئی چھوٹ گیا تو آپ کا وضو گنا نہیں جائے گا، جو کہ قرآن مجید میں نے سورہ مائدہ کی سب سے پہلے آپ کے سامنے رکھ دی۔ اللہ نے فرمایا جس کا مفہوم ہے کہ جب تم ایمان والو جب تم نماز کرنے جو ہے پڑھنے کا ارادہ کرو اور تمہارا وضو نہ ہو تو پہلے چہرہ دھو، پھر دونوں ہاتھوں کو کونیوں سمیت دھو، پھر سر کا مسح کرو، پھر جو ہے دونوں پاؤں کو ٹکنوں سمیت یعنی گریوں تک دھو۔ یہ وضو کی 4 فرض ہے، یہ فرائض وضو کے، یعنی پہلا چہرہ دھونا۔ چہرہ دھونے کہاں تک چہرہ دھونا ہے؟ چہرہ دھونے کی مقدار یہ ہے کہ بال اگنے کی جگہ سے لے کر کے تھوڑی کی یعنی جو ہچکی ہے اس کی ہچکی کے نیچے تک آپ کو چہرہ دھونا ہے۔ اور اگر چوڑائی میں جائیں تو کان کی لو جو ہوتی ہے جہاں پر عورت جو ہے زیور پہنتی ہے، ایک کان کی لو سے لے کر دوسرے کان کی لو تک یہ چہرے کی حد ہے، اور 3 مرتبہ دھونا ہے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ روایت آپ نے سنی ہوگی کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی طرح وضو کر کے دیکھا کہ آپ نے 3 مرتبہ کلی فرمائی، 3 مرتبہ ناک میں آپ نے ناک صاف کیا، پھر 3 مرتبہ آپ نے چہرہ دھویا، پھر 3 مرتبہ ایک ہاتھ کو دھویا، پھر 3 مرتبہ دوسرے ہاتھ کو دھویا، پھر 3 مرتبہ جو ہے ایک مرتبہ سر کا مسح کیا، پھر 3 مرتبہ جو ہے سیدھے پاؤں کو دھویا، پھر 3 مرتبہ الٹے پاؤں کو دھویا۔ تو 3 مرتبہ یہ دھونا ہے۔ پہلے سب سے پہلے جو ہے میں آپ کو فرائض پہلے بتا رہا ہوں۔ پہلا فرض یہ ہے چہرہ دھونا۔ چہرے کا مطلب یہ ہے کہ بال اگنے کی جگہ سے لے کر کے تھوڑی کے نیچے تک یعنی جو ہچکی جس کو بولا جاتا ہے وہاں تک، اور ایک کان کی لو سے جو لو کی یعنی جو کان کی سب کی نچلی جو پرت ہوتی ہے یعنی جو سب سے ملائم ہوتی ہے جہاں پر عورت زیور بھی پہنتی ہے وہاں تک یہ چہرے کی جو ہے چہرے کا دائرہ ہے، یہاں تک چہرہ دھونا ہے۔ دوسرا فرض ہے دونوں ہاتھوں کو کونیوں سمیت دھونا، یعنی کونیوں سمیت دھونا ہے، کونیوں تک نہیں بلکہ کونیوں سمیت دھونا ہے دونوں ہاتھوں کو۔ پہلے سیدھے ہاتھ کو دھونا ہے کونی سمیت، پھر جو ہے
दूसरे हाथ को कोने समेत धोना है। फिर इसके बाद तीसरा है सर का मसा करना। सर का मसा एक ही मरतबा करना है, ये बात याद रखें, 3 मरतबा नहीं करना, एक ही मरतबा सर का मसा करना है। ये भी जो है वज़ू के फ़राइज़ में से है। और चौथा फ़र्ज़ जो वज़ू का है वो ये है कि दोनों पाँव को टखनों समेत, जिसको गिरिया बोला जाता है, गिरियों समेत धोना है। अब वज़ू करने का थोड़ा सा मैं तरीका आपको बता देता हूँ। सबसे पहले पाक और साफ आप पानी लें। पानी लेने के बाद सबसे पहले आप जो है 3 मरतबा अपने जो है हाथों को गट्टों तक धोएं। ये जो गट्टे होते हैं गट्टों तक 3 मरतबा धोएं। इसके बाद 3 मरतबा कुल्ली करें, अच्छी तरह से कुल्ली करें। और फिर 3 मरतबा अच्छी तरह नाक साफ करें। फिर 3 मरतबा चेहरे को धोएं। चेहरे धोने के मैंने मिकदार पहले आपको बता दी है। हद यह है कि बाल उगने की जगह से लेकर के थोड़ी के नीचे तक, और जो है एक कान की लो से लेकर दूसरे कान की लो तक। अगर कोई मर्द वज़ू बना रहा है, उसकी दाढ़ी है और अल्हम्दुलिल्लाह होनी चाहिए, क्योंकि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये सुन्नत है, तो अच्छी तरह दाढ़ी में वो खिलाल करे। इसके बाद में दाढ़ी को धोए। इसका खिलाल का मतलब है अच्छी तरह से दाढ़ी को धोए। चेहरा धोने के बाद पहले सीधे हाथ को 3 मरतबा कोहनी के ऊपर तक धोना है। फिर 3 मरतबा दूसरे हाथ को जो है कोहनी के ऊपर तक धोना है। फिर इसके बाद 1 मरतबा सर का मसा करना है। सर का मसा करने का मतलब है कि हाथ को पानी से भिगो करके जो है सर पे हाथ फेरना, इसी को सर का मसा कहा जाता है। इसके बाद में पहले सीधे पाँव को 3 मरतबा टखनों समेत, यानी जो ये गिरिया बोला जाता है। फिर दूसरे उल्टे पाँव को 3 मरतबा। इस तरह से आपका ये वज़ू मुकम्मल हो जाता है। अब यहाँ पर एक मसला आप अच्छी तरह से जान लें। अगर कोई मर्द है उसने अंगूठी पहनी हुई है, जो कि एक अंगूठी वो चांदी की पहन सकता है, अगर वो इतनी टाइट है कि धोते वक्त उसके नीचे पानी नहीं जाएगा, तो उस अंगूठी को हरकत देना ज़रूरी है, या फिर निकाल करके वज़ू बनाए। इसी तरह जितनी भी मेरी माएँ बहनें हैं, वज़ू दोनों का एक ही तरीके का होता है। ये बात याद रखें, औरत का वज़ू अलग नहीं है। मर्द औरत दोनों का वज़ू एक ही तरीके का है। औरत का वज़ू अलग नहीं है, यही तरीका सेम औरत का है। अब अगर कोई औरत वज़ू बना रही है तो जाहिर सी बात है वो ज़ेवरात पहनती है, चूड़ियाँ वगैरह पहनती है, तो उनको चाहिए कि चूड़ियों को अच्छी तरह से जगह छुड़ा करके पानी वहाँ तक पहुँचाना ज़रूरी है। और धोने का मतलब ये है कि कम से कम इतना पानी बहाएं कि कतरा जो है अपनी जगह छोड़ करके नीचे तक बह जाए। ऐसा नहीं कि सिर्फ तेल की तरह अगर आप सिर्फ जो है पानी ऊपर से जो है सिर्फ और सिर्फ उस पर मल ले, ये वज़ू नहीं होगा। वज़ू के लिए बहना ज़रूरी है। अगर कोई मेरी माँ बहन वज़ू बना रही है, उसकी टंग जो है, कोई जो है ये बांग अगर तंग है या फिर चूड़ी जो टाइट है या फिर अंगूठी टाइट है, तो उसको हरकत देना ज़रूरी है, उसके नीचे पानी पहुंचाना ज़रूरी है। इसी तरीके से अगर कोई मेरी माँ बहन है जिसने नेल पॉलिश लगा ली हो, गलती से नहीं लगानी चाहिए। वो एक तरह का ऑयल पेंट की तरह होता है जो कि नाखून तक पानी नहीं जाने देता है। तो अगर किसी ने नेल पॉलिश लगा ली है तो उसको खुरेद करके फिर इसके बाद में वज़ू करें, तभी आपका वज़ू मुकम्मल माना जाएगा। ये था वज़ू का तरीका। और वज़ू करने से हमें मिलता क्या है, वज़ू हमें कब करना चाहिए। इस वीडियो को लोगों तक ज़रूर पहुंचाएं, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। इंशाअल्लाह तबारक व तआला मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह आप सबको सलामत रखे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।